बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज तक के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। अब किस नंबर 382 मुलाहिज़ा फरमाएं। हमने मेकअप का ज़रूरी सामान राकील के बैग में रखा। एक खूबसूरत और फैशनेबल औरत होने के नाते उसके पास वो सामान देकर किसी को कोई शक नहीं हो सकता था। हमने ऐसी मुंतखब कॉस्मेटिक्स का ज़ख़ीरा किया जो हमारी ज़रूरत के ऐन मुताबिक हो। मैंने अपने ज़हन में उभरने वाले अछूते आइडिया के पेश नज़र राकील को वो हिदायत दी थी। इस हवाले से मेरे ज़हन में एक नक्शा वादे तरतीब पा चुका था। राकील ने उलझन ज़दा सवालिया नज़र से मुझे देखा और बोली, मैं समझ नहीं सकी, क्या शुरू हो जाऊं? जितनी जल्दी मुमकिन हो सके तुम्हें गार्शिया बनना है, मैंने वजाहत करते हुए कहा, और मुझे डिसिल्वा। हम दोनों दोस्त हैं जिनका ताल्लुक वाशिंगटन के इलाके सीटल से है। ओह, उसने एक तवील सांस खारिज की, फिर पूछा, वो डॉक्टर मूंग? मैंने जवाब दिया, जब तक डॉक्टर मूंग रिफो से वापस आता है हम अपने हुरियों में आ चुके होंगे, फिर उसे भी युआन माऊ बनना पड़ेगा। मैं महसूस कर रही हूँ तुम कुछ सनसनीखेज प्लानिंग कर चुके हो। वो बैग खोलकर ब्यूटी बॉक्स बाहर निकालते हुए बोली, तुम बिल्कुल ठीक महसूस कर रही हो। मैंने मुख्तसर जवाब देने पर इक्तफा किया। हम उस वक्त उसी कमरे में थे जहाँ थोड़ी देर पहले मार आराई हुई थी। ज़ेर हिरासत दोनों दुश्मनों को मैंने दूसरे कमरे के वॉशरूम में कैद किया था। हमारे दरमियान होने वाली गुफ्तगू उन दोनों की समाअत तक रसाई हासिल नहीं कर सकती थी। दौरान मेकअप राकील ने कहा, वहीदान, ये कैसी अजीब बात है। जब हम अपने असली हुरिये में थे तो हमला आवरों ने हमें मेकअप में समझा, और जब हमने मेकअप उतारा तो हांगचू अपनी दानिश में हमें मेकअप में देखकर हैरान रह गया। हम जिस तरह के मुसाफिर हैं उसमें गाम बगाम ऐसी अजीबो गरीब सूरत हालात से सामना होता रहता है। मैंने सरसरी अंदाज में कहा, हालात वाक़यात का जाविया बदल जाए तो तज्ज़िये के नताइज में भी वाज़ेह तब्दीली आ जाती है। एक लम्हे का तवक्कुफ़ करने के बाद मैंने अपना काम जारी रखते हुए कहा, ज़मीन पर खड़े होकर आसमान की तरफ निगाह उठाएं तो चांद हमें ऊपर दिखाई देता है, जबकि चांद की सतह पर खड़े होकर अगर ज़मीन का मुशाहिदा किया जाए तो वो भी आसमान पर खड़ी नजर आती है। ज़ाविया नज़ारा पॉइंट ऑफ व्यू की तब्दीली से मुशाहिदे के नताइज खुद बखुद बदल जाते हैं। वो अपने मेकअप को फाइनल टच देते हुए बोली, पता ही नहीं इन मनूसों ने हमारा सुराग कैसे लगा लिया, जबकि हमारी सूरत शक्ल में नुमायां तब्दीली मौजूद थी। ये लोग हमारी उंगलियों का ताकुब करते हुए यहाँ नहीं पहुंचे होंगे। मैंने भी मेकअप को इख्तिताम की तरफ लाते हुए कहा, अगर ऐसी बात होती तो ये लोग रात के इब्तदाई हिस्से में हमें छापने की कोशिश करते, हमें इतनी मोहलत हरगिज़ ना देते। मैं यकीन से तो नहीं कह सकता, ताहम मेरा अंदाज़ा है एक दूर दराज और गैर आबाद खट को आबाद करते देखकर ये हमारी तरफ मुतवज्जो होंगे। जब इन्हें ये मालूम हुआ होगा कि 3 गैर मुकामी अफराद रात को यहाँ आए हैं तो इन्हें इस क़याम से तशवीश हुई होगी। अज़ामबाद चियांग की मुज़ाहमत ने इनके शक को यकीन में बदल दिया होगा। जिन 3 अफराद की इन्हें तलाश है वो हम ही हैं। बहरहाल फिलहाल ख़त्मी तौर पर कुछ नहीं कहा जा सकता। वो बेसारी से बोली, इन शैतानों पर लानत भेजो। फिर उसकी आवाज़ बर्रा गई, मुझे चियांग की मौत का सख्त अफसोस है। मैंने राकील को चियांग की कैफियत से आगाह कर दिया था, ताहम उसने चियांगशू की लाश के बिखरे हुए टुकड़ों को देखने की कोशिश नहीं की थी। चियांग की मौत का मुझे भी बहुत अफसोस था, लिहाजा कोई तबसरा करने की बजाय मैं खामोशी रहा। थोड़ी देर के बाद राकील ने कहा, यहाँ अच्छी खासी फायरिंग हुई है और एक बम भी ब्लास्ट हुआ है, लेकिन अभी तक कोई शख्स इस तरफ मुतवज्जो नहीं हुआ। मुझे इस पर भी हैरत है। मैंने तायदी अंदाज में सर हिलाते हुए कहा, हो सकता है यहाँ करीब करीब में हमारे सिवा कोई और मौजूद ही ना हो। कानून के मुआवजों को तो इस वाक़े का नोटिस लेना चाहिए था। मैंने कहा, 15,000 नफूस की कुल आबादी में कानून के मुहाफिज भी गिनती ही के होंगे, और रात की आखिरी पैर मुमकिन है वो लोग गहरी नींद में हों। इस जजीरे ज़ूरूनारा आइलैंड का रकबा 130 मुरब्बा मील है, लिहाजा आबादी खासी छिद्री होगी, और ये भी हो सकता है 60 से मीलों के फासले तक कोई कानून का रखवाला या चौकी मौजूद ही ना हो। शायद ऐसी ही बात है। वो शाने उचकाते हुए बोली। फिर गुफ्तगू का रुख बदलते हुए मुझसे पूछा, वहीदान, तुम क्या करने का इरादा रखते हो? मैंने एक लम्हे के लिए उसकी गहरी नीली आंखों में झांका, फिर संजीदा लहजे में कहा, हम दोनों DWA के मुसाफिर गार्शिया और डिसिल्वा का रूप धार चुके हैं। डॉक्टर मोंग भी वापसी पर युआन माऊ का हुलिया इख्तियार करेगा। हम तीनों गुज़िश्ता सुबह चहल कदमी के इरादे से होटल एयरपोर्ट से निकलते हैं। 5 मिनट बाद न्यूज़ स्टैंड के करीब हमें चंद अजनबी अफराद घेर लेते हैं। फिर गन पॉइंट पर हमें मजबूर करके वो हट में ले जाते हैं और हमें एक कमरे में कैद कर दिया जाता है। मैं एक लम्हे को सांस लेने के लिए रुका। राकील बड़ी दिलचस्पी से मुझे देख रही थी। मैंने अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए कहा, हम उन अफराद के बारे में कुछ नहीं जानते, लेकिन वो अपने रवैये और सलूक से हमारे दुश्मन साबित होते हैं। हम उन्हें बताते हैं कि अगर उन्होंने हमें आज़ाद ना किया तो हमारी फ़्लाइट निकल जाएगी, लेकिन जवाब में वो हमें शी मोंगा नामी किसी शख्स का हवाला देकर धमकाते हैं और कहते हैं कि उसके आने के बाद ही हमारी किस्मत का फैसला होगा। हम इसी दौरान में अपने अंदाजे से ये समझ लेते हैं कि शी मोंगा उनका सरगुना है और वो लोग खाई जैकेट के हिमायती हैं। हमारी जहाज वाली कार्रवाई उन्हें पसंद नहीं आई, लिहाजा वो हमें किसी सख्त तरीन सजा से गुजारना चाहते हैं, मगर उन्हें शी मोंगा की आमद का इंतजार है। अभी थोड़ी देर पहले तक हम तीनों उन लोगों के रहमो करम पर थे। इसी दौरान में हमें नहीं मालूम ज़ूरूनारा आइलैंड पर क्या हालात पेश आ चुके हैं।
ہماری فلائٹ اس جزیرے سے روانہ ہو چکی ہے یا نہیں ہم نہیں جانتے۔ اس سے آگے کہانی میں ایک پوائنٹ آتا ہے۔ یہاں پہنچنے کے بعد میں نے ذرا توقف کیا اور سوالیہ نظر سے راکیل کو دیکھا۔ جب وہ خاموش رہی تو میں نے دوبارہ کہنا شروع کیا، رات کے آخری پہ ان لوگوں کی تم پر یعنی گارشیا پر نیت خراب ہو جاتی ہے۔ وہ تمہیں ایک کمرے سے نکال کر دوسرے کمرے میں لے جانا چاہتے ہیں۔ اگرچہ انہوں نے ڈی سلوا اور یوان ماؤ کو گن پوائنٹ پر رکھا ہوا ہے، لیکن ان لمحات میں عورت کی ہوس نے انہیں پہلے جتنا چاقو چوبند نہیں رہنے دیا۔ چنانچہ ہمیں اپنی کارکردگی دکھانے کا موقع مل جاتا ہے۔ ہم فوراً ایکشن میں آ جاتے ہیں اور پھر بازی پلٹ جاتی ہے۔ اس مارکے میں ان کے 2 آدمی انہی کے ہاتھوں موت کے گھاٹ اتر جاتے ہیں۔ باقی 2 کو ہم بے دستوں پا کر کے باتھ روم کی فرش نشینی پر مجبور کر دیتے ہیں۔ چیانگ اب اس دنیا میں باقی نہیں رہا، لہذا اسے ان کا ساتھی ظاہر کرنے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ ہم نے ان لوگوں پر کیوں کر غلبہ پایا، ہم سے یہ سوال پوچھنے کی جرات نہیں کرے گا، کیونکہ زورو نارا آئی لینڈ والوں کو اب تک اچھی طرح معلوم ہو گیا ہوگا کہ ہم نے ہائی جیکرز پر کس طرح قابو پایا تھا۔ کسی کو ہمارے تازہ ترین کارنامے پر حیرت نہیں ہوگی، اور جہاں تک ان 2 خبیثوں کا تعلق ہے تو ان کی کون سنے گا۔ شی مونگا کنگ توہارا ازولا کا بھتیجا صحیح، لیکن اس کا شمار کنگ کے دشمن افراد میں ہوتا ہے۔ جب یہ حقیقت سامنے آئے گی کہ شی مونگا جیکرز کا پشت پناہ ہے تو کنگ اس باغی بھتیجے کا جلوس نکال دے گا۔ ممکن ہے کنگ کو آج تک ایسا جاندار کوئی موقع نہ ملا ہو، یہ موقع اسے ہم فراہم کریں گے۔ اس کے بعد ہمیں یہاں سے جانے کے لیے کوئی روک نہیں سکے گا۔ کنگ کے خصوصی حکم سے ہمیں ہماری ہی خواہش پر مقامی ایئر لائنز کی ایئر بس A330 سے ٹھیک 8 بجے صبح سیٹل جانے کی اجازت مل جائے گی۔ بروس نوبل وغیرہ کل دن میں 11 بجے یہاں سے روانہ ہو گئے تھے، لہذا اب ہمارے راستے میں کوئی رکاوٹ نہیں رہی۔ سمپل از دیٹ، دس سمپل از ویری ونڈرفل، وہ جوش بھرے لہجے میں بولی۔ فیضان، تم تو اچھے خاصے فکشن رائٹر ہو، کبھی اس شعبے میں ٹرائی کی؟ میں نے مذاق کے رنگ میں کہہ دیا، اگر امریکہ کا کوئی پبلشر موقع دے تو میں کوشش کرنے کے بارے میں سوچ سکتا ہوں۔ میں نے سن رکھا ہے یہاں اس کام کا بہت زیادہ معاوضہ ملتا ہے۔ تم نے کچھ غلط نہیں سنا، وہ اس بات میں سر ہلاتے ہوئے بولی۔ ایسے رائٹر کو بھی اس کی کلاس کے مطابق ہی معاوضہ ملتا ہے۔ اکثریت ان لوگوں کی ہے جو اس کام سے ٹھیک ٹھاک گزارا کر لیتے ہیں، البتہ بعض ایسے رائٹرز بھی ہیں جن کا ایک ناول ان کی زندگی بھر کی روزی روٹی کا بندوبست کر دیتا ہے۔ مجھے مذاق سوجا، میں نے برجستہ پوچھا، راکیل تم کسی رائٹر کے معاوضے کا اس سے بہتر ہو۔ اس نے روزی روٹی کے لیے بریڈ اینڈ بزنس کے الفاظ استعمال کیے تھے۔ میں اس کے نک نیم روٹی کے حوالے سے اس سے خاصی اٹکیلیاں کر چکا تھا، لہذا اس نے میرے مذاق کو بڑے بھرپور انداز میں انجوائے کیا۔ اس کا انجوائمنٹ میرے سوال کا تسلی بخش جواب تھا۔ میں نے واچ پر نگاہ ڈالتے ہوئے کہا، ہمیں جلد از جلد اس ہٹ سے نکل کر کنگ کے کسی آدمی سے رابطہ کرنا چاہیے، ہمارے پاس وقت بہت کم ہے۔ ایک لمحے کے توقف سے میں نے قدرے اضطراری لہجے میں کہا، یہ اللہ کا بندہ ڈاکٹر مونگ کہاں رہ گیا؟ ڈاکٹر مونگ کے سلسلے میں راکیل کو بھی تشویش تھی۔ چیانگ کے مطابق ڈاکٹر لگ بھگ 2 بجے رات ہٹ سے نکلا تھا اور اس نے چیانگ کو تھوڑی دیر بعد واپس آنے کا کہا تھا۔ اب صبح 4 بج رہے تھے، معلوم نہیں ڈاکٹر مونگ کی تھوڑی دیر کتنی طویل و عریض تھی۔ راکیل نے کہا، ہم سوال اٹھایا اگر ہم اعلیٰ صبح یہاں سے نکل جاتے ہیں تو ہانگ چو ہمارے بارے میں کیا سوچے گا؟ آخر کو وہ ہمارا میزبان ہے اور اس نے ہم سے ہر ممکن تعاون کیا ہے۔ ہانگ چو کو جب ہمارے بارے میں سوچنے کا خیال آئے گا ہم زورو نارا آئی لینڈ کی زمین کو چھوڑ چکے ہوں گے۔ میں نے راکیل کے غیاب میں خانگ چو سے ہونے والی گفتگو کا حوالہ دیتے ہوئے کہا، ہم اسے صاف منع کر چکے ہیں کہ ایئر بس سے سفر کا ارادہ نہیں رکھتے، لہذا وہ ہمیں صبح صبح تنگ کرنے نہ آئے۔ میرے خیال میں وہ 10 بجے سے پہلے ادھر کا رخ نہیں کرے گا۔ تھوڑا توقف کرنے کے بعد میں نے اضافہ کرتے ہوئے کہا، اس کے بعد خانگ چو ہمارے بارے میں جو بھی سوچے گا اس کا حق ہے، ہم کسی وضاحت کے لیے واپس تو نہیں آ سکتے۔ وہ معنی خیز انداز میں سر ہلا کر رہ گئی، پھر اس کے چہرے کے تاثرات میں تبدیلی رونما ہوئی، جیسے اچانک اسے کوئی بات یاد آ گئی ہو۔ اگلی لمحے اس نے سوال داغ دیا، فیضان کرسی پر بیٹھے بیٹھے تمہاری حالت کیوں بگڑ گئی تھی؟ میں پلک جھپکنے میں سمجھ گیا اس کا اشارہ میری کون سی حالت کی طرف تھا۔ ہوٹل ایئرپورٹ کی طرح یہاں بھی میں نے اسے خوبصورتی سے ٹالنے کی کوشش کی۔ میں نے نہایت ہی سنجیدگی سے کہا، راکیل جب کوئی شخص میری بات نہیں مانتا یا مجھ سے وعدہ خلافی کرتا ہے تو مجھے بہت دکھ پہنچتا ہے، بس میری ایسی ہی حالت ہو جاتی ہے۔ اس نے متعجب نظر سے مجھے دیکھا، پھر الجھن زدہ لہجے میں بولی، وہاں آرام کرسی پر بیٹھے بٹھائے کس نے تم سے وعدہ خلافی کی یا کس نے تمہاری کون سی بات نہیں مانی؟ اس وقت ہم دونوں کی سوا کمرے میں کوئی تیسرا موجود نہیں تھا، کس نے تمہیں دکھ پہنچایا؟ تم نے راکیل، میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ دنگ سی رہ گئی۔ میں نے کہا، ہاں تم نے۔ میں نے ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا، تم نے مجھ سے وعدہ خلافی کی تھی۔ پتہ نہیں تم کیا کہہ رہے ہو، وہ دونوں ہاتھوں سے اپنے سر کو تھامتے ہوئے بولی۔ میں نے اسے پتہ لگاتے ہوئے کہا، راکیل میں نے کرسی کی جانب قدم بڑھانے سے پہلے تم سے کہا تھا تم میرے بستر پر آرام سے سو جاؤ، پھر میں نے تم سے چند منٹ کی رخصت مانگ کر آنکھیں بند کر لی تھی، اس ہدایت کے ساتھ کہ تم خاموش رہو گی اور میرے کام میں مداخلت نہیں کرو گی۔ لیکن میں نے جملہ ادھورا چھوڑ کر شاکی نظر سے اسے دیکھا اور سلسلہ کلام کو آگے بڑھاتے ہوئے کہا، جب تم نے بازو سے جھنجھوڑ کر اور زبان سے پکار کر مجھے جگایا تو میں نے اپنی کھلی آنکھوں کے سامنے تمہیں پایا۔ اس کا ایک ہی مطلب ہے، تم نے نہ صرف وعدہ خلافی کی بلکہ میری بات بھی نہیں مانی۔
تم خاموش رہی اور نہ ہی میرے کام میں مداخلت سے بات آئی. کیا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ اس سوال کے جواب میں مجھے ایک خوشگوار دھکا لگا. راکیل ایک دم مجھ پر ڈیس ہی گئی. بڑی شوخی سے بولی, تم بڑے بدماش ہو ویتان. ایک آزاد خیال امریکی حسینہ کے بے لاگ لبوں سے اپنے لیے بدماش کا لفظ سن کر مجھے عجیب سا لگا. راکیل نے اس تبصرے پر بس نہیں کیا بلکہ مجھ پر گرتے ہی بدن کو ڈھیلا چھوڑ دیا. میں اس وقت بیڈ کے کنارے پر تھا. کوئی لمحہ جاتا کہ ہم دونوں گتھم گتھا زمین پر پڑے نظر آتے. میں نے اپنا توازن بگڑتے دیکھا تو بے ساختہ میرے اونٹوں سے نکلا, ارے یہ کیا کر رہی ہو ٹرک, تم گر جاؤ گی. مجھے پورا یقین ہے تم مجھے گرنے نہیں دو گے. وہ میرے ساتھ غلط ملت ہوتے خوابناک لہجے میں بولی. اس وقت تم کرسی پر بیٹھے ہو اور نہ ہی گن پوائنٹ پر ہو. تم نے تو مجھے اس وقت بھی بخوبی سنبھال لیا تھا. میں نے اس کے یقین کو ٹھیس نہیں پہنچنے دی. اس کا یقین ٹوٹ جاتا تو وہ بکھر کر رہ جاتی. میں نے اسے تھام لیا. اسی دوران میں ہم اپنا توازن کھو بیٹھے تھے. کشش سکل نے اپنا کام کر دکھایا اور راکیل مجھے اپنے ساتھ لیتے ہوئے اس طرح فرش تک پہنچی کہ مجھے لینے کے دینے پڑ گئے. وہ گندم سے بری سوندھی خوشبو والی کسی بوری کی مانند مجھ پر لد گئی. وقت نے گویا اپنے پنکھ سمیٹ لیے. اس کی پرواز تھم گئی. ہم دونوں اسام فضائے بسیط میں معلق ہو کر رہ گئے. اس کائنات میں ہم نیوٹن کے اخذ کردہ قانون تجاذب کی تعمیل کرنے لگے. راکیل کی خود سپردگی میری وارفتگی کا سبب بن گئی. میں اپنے محو پر ڈگمگا کر رہ گیا. بعض متقاضی حالات میں مجبور محض بن کر انسان کو اپنے مقام سے گرنے میں بڑا مزہ آتا ہے. فوم کے دبیز اور آرام دہ بستر کو چھوڑ کر زمین پر سونا بھلا لگتا ہے. زورونارا ایئر لائنز کی ایئر بس A330 نے ٹھیک 8 بجے صبح بورونارا ایئرپورٹ سے ٹیک آف کیا. ہم تینوں ڈیسلوا گارشیا یوان ماؤ کی حیثیت سے اس جہاز کے مسافروں میں شامل تھے. اس سیارے کی طرح ہماری منزل بھی واشنگٹن اسٹیٹ کا خوبصورت شہر سیٹل تھی. ڈاکٹر مونگریفو سے 4:30 بجے واپس آیا. ہٹ کے حالات نے تھوڑی دیر کے لیے اسے متذبذب کر دیا تھا, لیکن جب میں نے اسے اپنے منصوبے سے آگاہ کیا تو وہ مجھ سے اتفاق کرتے ہوئے مطمئن ہو گیا. اگر قدرت نے ہمیں اس جزیرے سے نکلنے کا ایک منطقی موقع فراہم کر دیا تھا تو ہمیں اس موقع سے پورا فائدہ اٹھانا چاہیے تھا, اور ہم نے ایسا کیا بھی تھا. جبھی تو اس وقت زورونارا آئی لینڈ کو خیر آباد کہہ کر سیٹل کی جانب محو پرواز سے. ڈاکٹر کی ہٹ میں آمد کے بعد ہم نے 2 میل واقع پولیس کی چوکی سے رابطہ کر کے کنگ کو حالات حاضرہ سے آگاہ کرنے پر زور دیا. سارے دروازے خود بخود کھلتے چلے گئے. TWA کے بوئنگ 747 کو پیش آنے والا واقعہ جزیرے میں برننگ ٹاپک بنا ہوا تھا, اور ہم اس کامیاب آپریشن میں ہیروز کی حیثیت رکھتے تھے. لہذا ہمیں ہاتھوں ہاتھ لیا گیا. ہماری خاطر کنگ کو اپنی نیند خراب کرنا پڑی اور وہ پوری کوشش کے ساتھ احکام صادر کرنے لگا. اسی وقت مجھے یہ بات پتہ چلی کہ زورونارا آئی لینڈ میں امریکہ نواز بادشاہت قائم تھی. کنگ توہارا عزولہ نہ صرف امریکہ کا حمایتی تھا بلکہ وہ اس کے مفادات کا بھی خاص طور پر خیال رکھتا تھا. ہمارا تعلق چونکہ امریکہ سے تھا اور TWA کا طیارہ بھی امریکہ اینکریج سے اڑ کر امریکہ سیٹل ہی جا رہا تھا, اس لیے بھی کنگ کی کارکردگی میں گویا پہیے سے لگ گئے تھے. پھر وہ شی مونگا کے حوالے سے ہمارا مشکور بھی تھا. لہذا صرف 3 گھنٹے کی ہنگامی کاروائی کے بعد ہم بورونارا ایئرپورٹ کی عمارت میں تھے. کنگ توہارا عزولہ بنف سے نفیس ہمیں سی آف کرنے ایئرپورٹ تک آیا تھا. ہمارے لیے بڑے اعزاز کی بات تھی. پرواز متوازن ہوئی تو میں نے ڈاکٹر مونگ سے پوچھا, تم اچانک اٹھ کر ہٹ سے کہاں چلے گئے تھے؟ بس ذرا ایک ٹہل لگانے گیا تھا, اس نے گول مول جواب دیا. میں نے کہا, تمہاری یہ ذرا ایک ٹہل لگ بھگ 2.5 گھنٹے پر مشتمل تھی. میرے لہجے میں ایک استفسار چھپا ہوا تھا. اس نے کوئی متجفی جواب دینے کی بجائے سرسری انداز میں کہا, تمہیں میری ضرورت تو محسوس نہیں ہوئی ہوگی. تم نے سارا معاملہ بڑی مہارت سے نمٹا دیا. وہ ذرا متوقف ہوا, پھر اضافہ کرتے ہوئے بولا, مجھے یقین تھا تم نمٹ لو گے. میں اس کے آخری جملے پر چونک اٹھا. اس جملے کا واضح مطلب یہی تھا, ورڈ پر پیش آنے والے واقعات سے قبل از وقت ہی آگاہ تھا, ورنہ وہ اپنے یقین کا اظہار نہ کرتا. ڈاکٹر کا گریز دیکھتے ہوئے میں سمجھ گیا کہ ذیل میں پوچھے گئے میرے کسی سوال کا وہ سیدھا جواب نہیں دے گا. لہذا میں نے قرید اور ٹٹول کا خیال دل سے نکال دیا اور موضوع بدلتے ہوئے اس سے پوچھا, کیا ان 2.5 گھنٹوں کے دوران میں تم نے اپنے بڑوں سے سیٹل میں رابطہ کرنے کی کوشش کی؟ اس نے مجھ پر ایک گہری نگاہ ڈالی اور ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولا, ہاں مجھے گیس اسٹیشن سے سیٹل فون کرنے کا موقع ملا تھا. تمہارے سیٹل جانے پر سانگ فو مطمئن ہے. اس نے ایک اور چونکا دینے والی بات کی تھی. ایئر بس سے سیٹل جانے کا پروگرام میں نے اس کی غیر موجودگی میں طے کیا تھا. پھر وہ کسی سانگ فو سے میرے سیٹل جانے کو کیسے ڈسکس کر سکتا تھا؟ ڈاکٹر مونگ کی شخصیت اور حرکات بے حد پراسرار تھیں. میں نے بھی تہیہ کر لیا کہ اس کی حیرت سے بھرپور باتوں پر اچنبھک ہوں گا اور نہ ہی اس سلسلے میں کوئی استفسار کروں گا. سانگ فو ایک نیا نام سامنے آیا تھا اور ڈاکٹر نے جس ادب و احترام سے اس کا ذکر کیا تھا محسوس ہوا کہ سانگ فو اس کا کوئی بڑا تھا. میں نے اس سے پوچھا, یہ سانگ فو صاحب کون ہے؟ جواب دینے سے پہلے اس نے چند لمحات تک بڑی بھرپور نظر سے مجھے دیکھا اور بتایا, سانگ فو سیٹل میں ہمارے سب کچھ ہیں. سب بڑوں سے بڑے ہم انہی کے اشاروں پر حرکت کرتے ہیں. اوہ, میں گہری سانس لے کر رہ گیا.
डॉक्टर मूंग ने कहा, मैं जानता हूँ कुछ अर्सा पहले जब तुम काठमांडू नेपाल के मुजाफात में बुंदेल कुंड की इबादतगाह में पनाह गजी थे तो दिलाई लामा ने तुम पर अपने एतमाद का इजहार किया था। ये कोई मामूली बात नहीं, और अब सांगफू भी तुम्हें खास अहमियत दे रहे हैं। मैं तुम्हारे मर्तबे अहलियत से वाकिफ हूँ वैदान, इसलिए हमारे दरमियान वो गुफ्तगू सरगोशियाना अंदाज में हो रही थी। उसने जुमला अधूरा छोड़कर खामोशी इख्तियार की तो मैं पूछे बिना रह सका, इसलिए क्या? इसलिए अगर तुम्हें कभी ये महसूस हो कि मैं तुमसे कुछ छुपाने की कोशिश कर रहा हूँ, या ये कि मैं तुम्हें अपनी सोच और मंसूबे से आगाह नहीं कर रहा, तो अपने दिल में मेरे लिए कोई ऐसा वैसा ख्याल ना लाना। मैं अपनी मर्जी से कुछ नहीं करता, बल्कि इसमें सांगफू की रजा शामिल होती है। मैं तुम्हारी मजबूरी को अच्छी तरह समझता हूँ, मैंने ठोस लहजे में कहा। वो गंभीर आवाज में बोला, थैंक यू। मैंने अचानक मौजू बदल दिया और हैरत भरे लहजे में इस्तफसार किया, डॉक्टर मूंग, तुम अपनी नींद कैसे पूरी करते हो? मैंने कभी तुम्हें टिक कर सोते नहीं देखा। मैं गुज़िश्ता 10 साल से जबकि नींद पर गुजारा कर रहा हूँ। मैं जबकि नींद के बारे में अच्छी तरह जानता था। बाज़ हंगामी हालात में मैं खुद भी इस तकनीक से इस्तेफादा कर चुका था, लेकिन 10 साल ऐसे तवील अरसे का सुनकर मुझे वाकई बड़ी हैरत हुई। ये नामुमकिन हद तक हैरान कुन था। 10 साल? मैंने मुतअज्जब लहजे में दोहराया। हाँ, 10 साल। वो एक लफ्ज पर जोर देते हुए बोला, जब भी मुझे नींद बेबस करने लगती है मैं आंखें बंद करके एक झपकी लगा लेता हूँ, जो 10 मिनट से लेकर 1 घंटे तक की हो सकती है। इस मुख्तसर मगर मखसूस दिमागी हिदायत के ज़ेरे असर गहरी और पुरसुकून नींद के बाद ही मैं आइंदा 8-6 घंटे के लिए शाश बेशाश और चाको चौबंद हो जाता हूँ। मैंने उसे तौसीफी नज़र से देखा और कहा, मैं भी इस आदत को अपनाने की कोशिश करूंगा। फिर अपनी मालूमात के लिए पूछ लिया, क्या मुसलसल एक तवील अरसे तक ऐसा करने से इंसान की मजमूई सेहत पर किसी किस्म के बुरे असरात तो मुरतब नहीं होते? हरगिज नहीं। वो कतियत से बोला, तुम मुझे देख लो, गुजरे हुए 10 साल ने मेरी देनी जिस्मानी रूहानी सेहत का क्या बिगाड़ दिया है। अलबत्ता वो एक लम्हे को मुतवक्किफ हुआ, फिर अपनी बात मुकम्मल करते हुए बोला, इब्तिदा में इस नींद की प्रैक्टिस से इंसान उलझता जरूर है, लेकिन रफ्ता रफ्ता सब ठीक हो जाता है। नहायत ही संजीदगी से अगर कोई भी काम किया जाए तो कामयाबी जरूर कदम चूमती है। बस उसके लिए साबित कदमी लगन की जरूरत होती है, जो तुम में बड़ी वाफर मिकदार में कूट कूट कर भरी हुई है। बस जरा फुर्सत मिल जाए, मैं भी जबकि नींद की प्रैक्टिस करना शुरू कर दूंगा। मैंने पुरअज़म लहजे में कहा, मैं जिस नोयत की जिंदगी गुजार रहा हूँ उसमें ये एक हथियार से कम नहीं। वो बोला, फुर्सत मिलती नहीं, हासिल करना पड़ती है। मौका हर बार हाथ नहीं आता, निकालना पड़ता है, जैसे मैं निकालता हूँ। बात खत्म करती वो अपनी निशिस्त पर थोड़ा इजी हुआ, फिर उसने आंखें बंद कर ली। मैं समझ गया वो जबकि नींद में चला गया था। मैं राकील की तरफ मुतवज्जो हो गया। जहाज ने मुकर्रर वक्त पर सीटल एयरपोर्ट के रनवे को छू लिया। इस वक्त मेरी वॉच 12:30 बजे बता रही थी। ज़ुरूनारा आइलैंड और सीटल के मुकामी वक्त में लगभग 2.5 घंटे का तफावुत है। गोया इस वक्त सीटल की घड़ियां दोपहर 3 बजे का वक्त बता रही थी। मुख्तलिफ मुल्कों के माबैन वक्त का फर्क भी बाज़-औक़ात हैरान कुन नताइज सामने लाता है। हमने ठीक 4.5 घंटे एयर बस में गुजारे थे, मगर इंटरनेशनल टाइम जोन पर ये 4.5 घंटे हमारे लिए 7 घंटों में बदल गए थे। शामो शहर की गर्दिश के मुताबिक हम 8 बजे सुबह तैयारे में ज़ुरूनारा आइलैंड से उड़े थे और 3 बजे सपैर सीटल की फदा में सांस ले रहे थे। जो लोग मुल्कों सफर करते हैं वो बारहा इस हैरत आफरीन तजर्बे से गुजरते होंगे। एयरपोर्ट से हमने एक शानदार टैक्सी ली और लगभग 4 बजे हम अपनी मंजिल पर पहुंच गए। इसमें वो वक्त भी शामिल है जो लैंडिंग के बाद एयरपोर्ट से निकलने में सर्फ हुआ। अमेरिका की गुंजानाबाद स्टेट्स की बनिस्बतन वाशिंगटन खासा खुला और कुशादा महसूस होता है। ये तजिया मुख्तलिफ स्टेट्स में घूमने के बाद का है। सीटल में हमारी मंजिल पायनीर स्क्वायर थी। पायनीर स्क्वायर बड़ी खूबसूरत जगह है जो 2 स्ट्रीट्स के बाइमी मिलाप के नतीजे में वजूद पाता है। फर्स्ट एवेन्यू और सेकंड एवेन्यू चेरी स्ट्रीट और जेम्स स्ट्रीट को क्रॉस करते हुए मुतवाज़ी सफर करती हैं। इन चारों सड़कों के एक दूसरे के ऊपर से गुजरने से मुरब्बा सूरत पायनीर स्क्वायर बन जाता है। अमेरिका और दीगर मगरबी ममालिक में स्ट्रीट्स का मतलब अच्छी खासी सड़क है, न कि हमारी तरह कोई छोटी सी गली। डॉक्टर मूंग रिफोशी की हिदायत पर ड्राइवर ने टैक्सी एक बड़ी सी शॉप के सामने रोक दी। इनवाई इकसाम के रंग बिरंगे फूलों से सजी इस बड़ी सी दुकान के पहलू में वाक़ई जीने के जरिए खम इमारत के अंदर दाखिल हो गए। इस इमारत का ज़ीरी हिस्सा सांगफू और उसके आदमियों के इस्तेमाल में था। डॉक्टर मूंग ने मुझे बताया कि सांगफू के अलावा वहाँ 7 अफराद और भी मौजूद थे, 4 मर्द और 3 औरतें। चेरी स्ट्रीट पर वाक़ई फ्लोरल शॉप और उसके बराबर में मौजूद रेस्टोरेंट सांगफू की मलकियत थी। हकबीसा रिहाइश के तौर पर इस्तेमाल होता था। किसी जमाने में यहाँ एक बड़ी सी वाइन शॉप हुआ करती थी। सांगफू ने कई साल पहले इमारत का ज़ीरी हिस्सा खरीद लिया और अपने खास बंदों के साथ यहाँ कारोबार शुरू कर दिया। यही 7 अफराद मज़कूरा रेस्टोरेंट और फ्लावर शॉप फूलों की दुकान का निज़ाम संभालते थे। सांगफू बाजार चेरी स्ट्रीट का एक सीधा साधा कारोबारी आदमी था, लेकिन दुनियादारी के साथ साथ वो अपने इज़्म के लिए भी भरपूर काम कर रहा था। उसके अकीदतमंदों में जब डॉक्टर मूंग रिफोशी जैसे अकबरी मौजूद थे तो फिर उसकी अपनी मख्फी और ज़ाहिरी सलाहियतों का क्या ठिकाना हो सकता था। रात 8 बजे मुझे सांगफू से मिलने का मौका मिला।
ڈاکٹر مونگ مجھے ایک چھوٹے سے کمرے میں لے گیا جہاں فرشی نشست کا اہتمام تھا۔ امریکہ جیسے ترقی یافتہ ملک میں ایسی نشست گاہ دیکھ کر مجھے بڑی حیرت ہوئی۔ ڈاکٹر مونگ مجھے وہاں پہنچا کر واپس چلا گیا تو میں بغور اس چھوٹے سے کمرے کا جائزہ لینے لگا۔ کمرے کے اندر داخلے کے 2 دروازے تھے جو مقابل دیواروں میں نظر آ رہے تھے۔ فرشی نشست کے علاوہ اس کمرے میں کوئی قابل ذکر شے مجھے دکھائی نہ دی۔ کمرے کے فرش پر پیلے رنگ کا سینتھیٹک کارپیٹ بچھا تھا۔ ایک کونے میں 3x3 فٹ کا ایک چھوٹا سا سرخ کارپیٹ بھی موجود تھا۔ قالین کا یہ سرخ ٹکڑا پیلے کارپیٹ کے اوپر بچھایا گیا تھا۔ میں اس کمرے کی سادگی اور سونے پن پر غور کر ہی رہا تھا کہ ایک دروازہ آہستگی سے کھل گیا۔ یہ دروازہ نہیں تھا جو ڈاکٹر مونگ نے آمد و رفت کے لیے استعمال کیا تھا، بلکہ یہ اس کے مقابلے والا دروازہ تھا، اور اس دروازے سے جو شخصیت اندر داخل ہوئی اس پر نگاہ پڑتے ہی میں احتراماً اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ وہ سانگ فو کے سوا کوئی نہیں ہو سکتا تھا۔ سانگ فو نے خالص آسمانی رنگ کا ڈھیلا ڈھالا لباس پہن رکھا تھا۔ میں نے اپنے استاد محترم ماسٹر ہینگ پائی کو کئی بار اس قسم کے لباس میں دیکھا تھا۔ سانگ فو نے بڑی مہربان مسکراہٹ کے ساتھ مجھے ایک مخصوص انداز میں سلام کیا۔ میں نے اس کے سلام کا جواب دیا تو اس نے مجھے بیٹھنے کا اشارہ کر دیا۔ میں بھی کھڑا ہی تھا کہ سانگ فو قالین کے سرخ ٹکڑے پر جا بیٹھا۔ میں بھی چند فٹ کے فاصلے پر اس کے قریب پیلے کارپیٹ پر بیٹھ گیا۔ سانگ فو کی عمر 70 کے نزدیک تر نظر آ رہی تھی۔ اس کے سر پر آدھی انچ کے برابر بال تھے جو پوری طرح چاندی میں بدل چکے تھے۔ ہلکی مونچھیں بھی سفیدی دکھلاتی تھی۔ آنکھوں پر بڑا سا چشمہ تھا۔ میں یہ اندازہ لگانے سے قاصر رہا کہ وہ چشمہ نظر کا تھا یا پھر بعد افزانے چشم کی کوئی کوشش۔ سانگ فو کی شخصیت انتہائی متاثر کن تھی۔ رسمی الیکسلہ کے بعد ہمارے درمیان بڑی اہم گفتگو ہوئی۔ سانگ فو کو مینڈرن، تبتی، ہندی اور انگلش زبانوں پر یکساں عبور حاصل تھا، تاہم ہمارے درمیان اس وقت اول و آخر انگلش میں بات ہو رہی تھی۔ تھوڑی دیر تک ہمارے درمیان بدھ نیل کنڈ کی عبادت کا، ربی موشی ہائمن، سیونی سازش اور پوری دنیا کو اپنا غلام بنانے کی یہودی کوشش جیسے موضوعات زیر بحث رہے۔ پھر زاویہ گفتگو ساحل کی جانب مڑ گیا۔ میں نے احترام بھرے لہجے میں کہا، محترم سانگ فو، ڈاکٹر مونگ کی زبانی مجھے پتا چلا تھا آپ نے ساحل کا سراغ لگا لیا ہے۔ وہ نیو یارک کے سب سے پوش علاقے مین ہیٹن میں ہے، لیکن مین ہیٹن میں کہاں یہ پتہ نہیں چل سکا۔ وہ خفیف سا مسکرایا اور استفساریہ نظر سے مجھے دیکھتے ہوئے بولا، تم نے تو اس سے آگے بھی کچھ معلوم کرنے کی کوشش کی ہوگی۔ سانگ فو کا انداز بتاتا تھا وہ میری کوشش اور جزوی کامیابی سے آگاہ ہے۔ میں نے اسے کچھ چھپانا مناسب نہ سمجھا اور ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، ہاں بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ میں اتنا معلوم کر چکا ہوں کہ ساحل کو ڈاؤن ٹاؤن مین ہیٹن کے فائنینشیل ڈسٹرکٹ میں واقع وال اسٹریٹ کی کسی عمارت میں رکھا گیا ہے، مگر یہ پتہ نہیں چل سکا کہ کون سی عمارت میں کس جگہ۔ پھر میں نے نہایت ہی مختصر الفاظ میں اسے وال اسٹریٹ کی فٹ پاتھ پر نصب برونز بل اور ساحل کی نگران عورت کے بارے میں بتایا۔ وہ اسی دوران میں بڑے معنی خیز انداز میں مجھے یک ٹک دیکھتا رہا۔ آخر میں میرے قدرے جنجلائے ہوئے لہجے میں کہا، اگر ربی موشی ہائمن میری گرفت میں آ جاتا تو میں بآسانی ساحل تک پہنچ سکتا تھا، لیکن لگتا ہے اس نے کسی مخصوص عمل کے ذریعے خود پر کوئی ایسا خول چڑھا رکھا ہے کہ میرے تصور کی پرواز اس تک رسائی حاصل نہیں کر پاتی۔ وہ براہ راست میری رینج میں نہیں آتا۔ ربی موشی ہائمن پر اسرار علوم کا ایک ماہر کائنہ شخص ہے، سانگ فو نے گمبھیر آواز میں کہا۔ میرے راستے کی سب سے بڑی رکاوٹ بھی یہی شخص بنا ہوا ہے۔ بہرحال ربی سے تو ہم بعد میں نمٹ لیں گے۔ پہلی ضرورت ساحل تک پہنچنا ہے، نہ صرف اس تک رسائی حاصل کرنا بلکہ اسے ربی کے چنگل سے صحیح سلامت باہر بھی لانا ہے۔ وہ اگرچہ اپنے مقصد میں جزوی طور پر کامیاب ہو چکا ہے، لیکن ہم اس لڑکی کو بے یار و مددگار تو نہیں چھوڑ سکتے۔ میں نے چون کر سانگ فو کو دیکھا۔ لڑکی سے اس کی مراد ساحل کے سوا اور کوئی نہیں ہو سکتی تھی۔ ربی کے اپنا مقصد حاصل کرنے کا ایک ہی مطلب تھا، وہ بدھ نیل کنڈ کی عبادت گاہ کے تہہ خانے تک پہنچنے کا راز جان چکا تھا، اور یہ راز یقیناً اس نے ساحل کے خوابیدہ ہپناٹائز ذہن سے نکالا ہوگا۔ میں نے اپنی بے چینی سانگ فو پر ظاہر کی تو وہ اس بات میں ساری لا کر رہ گیا۔ میں نے اضطراری لہجے میں دریافت کیا، آپ کو یہ اطلاع کیسے ملی؟ کیا آپ نے ربی تک رسائی حاصل کر لی ہے؟ یا میں جملہ ادھورا چھوڑ کر بے تابی سے اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا۔ اس نے بتایا، تمہاری طرح میں بھی ابھی تک ربی کو اپنے دائرے میں نہیں لا سکا۔ وہ ایک عظیم طلیسم میں بند ہے۔ دوسری طرف ساحل زیادہ تر نیند میں رہتی ہے۔ وہ ایک لمحے کو متوقف ہوا، پھر بات جاری رکھتے ہوئے بولا، میں نے تھوڑی دیر پہلے جو کچھ کہا ہے اس کا ایک سبب یہ ہے، اور یہ سبب یہ ہے کہ ادھر کھٹمنڈو کے پہاڑی مضافات میں واقع بدھ عبادت گاہ کے آس پاس بڑی پراسرار سرگرمیاں دیکھنے میں آ رہی ہیں۔ چند امریکیوں کا ادھر متوجہ ہونا نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ اس طرف سے مجھے جس قسم کی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں اس سے میں نے یہی نتیجہ اخذ کیا ہے، ربی نے تنویمی عمل کے ذریعے ساحل کے ذہن میں پوشیدہ راز کو اپنے لیے راز نہیں رہنے دیا۔ وہ جان چکا ہے کہ عبادت گاہ کے خفیہ تہہ خانے میں پہنچنے کا طریقہ کار کیا ہے اور اس تہہ خانے کے اندر کتنا بڑا خزانہ موجود ہے۔ یہ بات تم بھی جانتے ہو اور میں بھی جانتا ہوں، ربی موشی ہائمن بھی۔ میرا خیال ہے آنے والے ایک دو روز میں وہ لوگ ادھر کوئی کاروائی کریں گے۔ یہ تو بڑی تشویشناک صورتحال ہے، میں نے کہا۔
वो चंद लम्हा तक बड़ी गहरी नजर से मुझे देखता रहा, फिर ठहरे हुए लहजे में बोला, हाँ सूरत-ए-हाल तो वाकई तशवीशनाक है, लेकिन मैंने डॉक्टर मूंग को मामला संभालने के लिए उधर रवाना कर दिया है। लाड़ बुदा सब ठीक कर देंगे। डॉक्टर मूंग की रवानगी पर मैं एक मरतबा फिर चौंका और पूछे बिना ना रह सका, डॉक्टर मूंग थोड़ी देर पहले तक तो यहीं था, कब यहाँ से रवाना हुआ? तुम्हें इस कमरे में पहुंचाने के बाद वो सीधा सीटल एयरपोर्ट की तरफ चला गया है, सांग फू ने बड़ी रसान से बताया। तुम लोगों के यहाँ पहुंचते ही मैंने डॉक्टर से मीटिंग करके प्रोग्राम तय कर लिया था। ठीक 9 बजे उसकी फ्लाइट है। वो मलेशिया एयरलाइंस के तैयारे बोइंग 77 से सीधा कोलालमपुर पहुंचेगा, फिर वहां से कोई और फ्लाइट पकड़कर नेपाल की तरफ चला जाएगा। बोइंग 777 बड़ा रिकॉर्ड मेकिंग तैयारा है। पिछले साल 2 अप्रैल को उस जहाज ने सिर्फ 42 घंटे में पूरी दुनिया के ऊपर परवाज करके नया रिकॉर्ड कायम किया है। उसने अपने सफर का आगाज सीटल से किया और अटलांटिक ओशियन के ऊपर से गुजरकर कुआलालंपुर पहुंच गया, फिर कुआलालंपुर से उड़ा और पैसिफिक ओशियन के ऊपर से उड़ते हुए वापस सीटल पहुंच गया। बहरहाल वो जुमला अधूरा छोड़कर थोड़ा मुतवक्किफ हुआ, फिर मौजू की तरफ आते हुए बोला, डॉक्टर मूंग से आज सुबह बल्कि रात के आखिरी पहर मेरी तफसीली बात हुई थी। उसके बाद ही मैंने मलेशिया एयरलाइंस में उसके लिए सीट बुक करवा दी थी। मुझे उम्मीद है वो वहाँ के हालात को कंट्रोल कर लेगा। बात खत्म करते उसने शाकी नजर से मुझे देखा, जैसे बाज़बाने खामोशी कह रहा हो, अगर मैं इस माज की कमान संभालता तो ज्यादा अच्छा था। मैंने उसके एहसासात के पेश नजर कदरे निदामत भरे लहजे में कहा, मेरे मोहतरम, मुझे अफसोस है कि मैं आपकी तवक्को पर पूरा नहीं उतर सका। कोई बात नहीं। वो पुरमानी अंदाज में खफीफ सा मुस्कुराया। हर काम का एक वक्त मुकर्रर है। फिर गोया मेरे आर पार देखते हुए बोला, मैं तुम्हें बुध नीलकुंड वाले मिशन से हरगिज अलग नहीं देख रहा हूँ। सांगफू के आखिरी जुमले में कई इसरार पोशीदा थे। मैं उसके सामने खामोश बैठा रहा। वो थोड़े तवक्कुफ के बाद दोबारा मुझसे मुखातिब हुआ, फैदान, तुम्हारा आइंदा का क्या प्रोग्राम है? मेरा ख्याल था सांगफू डॉक्टर मूंग का बड़ा मेरे कठमुंडू जाने पर जोर देगा, क्योंकि अब तक के डॉक्टर मूंग के रवैये से मैंने यही अखज़ किया था। वो मुझे हर सूरत में सीटल लाने के लिए इस तौर मुसर था कि मैं कोई और अंदाजा लगा ही नहीं सकता था। इस हवाले से उसने दिलाई लामा और लाड़ बुदा का जिक्र भी किया था, लेकिन सांगफू का सवाल सूरत हाल में तब्दीली का मसर था। मैंने बड़े मजबूत लहजे में कहा, मैं साहिल की तरफ जाने का इरादा रखता हूँ। ठीक है, किसी भी फिर हुए समंदर को साहिल ही की तलाश होती है। वो गंभीर लहजे में इतना बोलकर खामोश हो गया। मैंने कहा, डॉक्टर मूंग ने मुझे एक रोज पहले बड़े यकीन से कहा था कि काठमांडू वाले मिशन के लिए मेरा इंतखाब किया जा चुका है, और मैं ये उम्मीद भी कर रहा था कि सीटल पहुंचने के बाद उसी हवाले से मुझ पर जोर दिया जाएगा। लेकिन मैं अपनी बात अधूरी छोड़कर थोड़ा मुतवक्किफ हुआ, फिर कहा, लेकिन आपका रवैया मेरे लिए खिलाफ तवक्को है। मैं अपने ज़हन की उलझन को बयान करने से बाज नहीं आया था। सांगफू ने मत बराना अंदाज में कहा, अगर इंसान की हर तवक्को पूरी होने लगे तो वो इंसान नहीं रहता। इंसान एक इतदाल, एक तवाज़ुन का नाम है। उसकी एक मखसूस रेंज है, उसे उस रेंज में ही रहना पड़ता है, ना 1 डिग्री नीचे और ना 1 डिग्री ऊपर। नॉर्मल तो नॉर्मल है। तुम मेरी बात समझ रहे हो ना? वो मानीखेज अंदाज में मुतवक्किफ हुआ, फिर सरसरी लहजे में बोला, जहाँ तक बुध नीलकुंड वाले मिशन में तुम्हारी शमूलियत का ताल्लुक है तो मैं समझता हूँ डॉक्टर मूंग ने तुमसे गलत नहीं कहा था। हकीकत यही है कि तुम पूरी तरह इस मिशन में हमारे साथ हो। सांगफू की मुबम बयानी ने मुझे ज़हनी तौर पर उलझा दिया। मैं पूछे बिना ना रह सका, मोहतरम, आपकी बात मेरी समझ में नहीं बैठ सकी। बैठ जाएगी। वो पुरसोच अंदाज में बोला, मैंने कहा है ना, हर काम का एक वक्त मुकर्रर है, ना एक पल इधर ना एक पल उधर। तुम भी इंतजार करो।